پاکستان مسلم لیگ نون شارجہ کے زیر اہتمام پی جی عمران احمد شاہ ممبر قومی اسمبلی حلقہ ہن 147 ساہیوال کے اعزاز میں مسلم لیگ نون یو اے کی حد العزیز شخصیت غلام مصطفیٰ مغل کی رہائش گاہ پر عشائیہ تقریب میں موسم کی خرابی کے باوجود کثیر تعداد میں تمام ریاستوں ابوظہبی، الفجیر، العین، الکوئین، شارجہ، دبئی سے عہدیداران اور کارکنان کے علاوہ مرکزی عہدیداران نے بھرپور شرکت کی اور مہمان کا شاندار استقبال پھولوں کے گلدستے پیش کر کے انتہائی گرم جوشی کے ساتھ کیا۔ نظام کے فرائض حافظ زاہد علی اپنے مخصوص انداز میں کیا۔ پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول سے ہوا۔ میزبان شارجہ یونٹ کے جنرل سیکرٹری عرفان اقبال تور نے استقبال پیش کیا۔ خواجہ عبد الوحید پال جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون یو اے نے اپنے خطاب میں معزز مہمان کو خوش آمدید کرتے ہوئے تنظیمی امور پر روشنی ڈالی اور قائد محمد نواز شریف کی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا۔ غلام مصطفیٰ مغل اور میزبان شارجہ یونٹ کے صدر محمد غوث قادری نے اپنی خطاب میں اپنے معزز مہمان کو نہایت عقیدت کے ساتھ اپنے خوبصورت انداز میں خراج عقیدت پیش کیا اور قائد محمد نواز شریف کی وطن عزیز کی خاطر بے شمار قربانیوں اور قید و بند کی صحبتیں برداشت کرتے ہوئے جمہوریت کا پرچم بلند رکھا۔ ممبر قومی اسمبلی پیر عمران احمد شاہ نے حاضرین کی پرجوش تالیوں میں اپنے خیالات کا اظہار بھی کیا۔ اکرم نیوز ٹائم دبئی، اس وقت میرے ساتھ پیر عمران احمد شاہ صاحب ہیں جو کہ ساہیوال سے ایم این اے پاکستان مسلم لیگ نون کے ہیں۔ ماشاءاللہ آج ان کو مل کر احساس ہوا دین اور دنیا کا، آئیں ان سے بات کرتے ہیں کیونکہ آج شارجہ پاکستان مسلم لیگ نون کے شارجہ ونگ نے ان کو عشائیے پہ آج مدعو کیا۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر ماشاءاللہ بہت پیارے لگ رہے ہیں اور بڑے نورانی لگ رہے ہیں۔ جی بس بزرگوں کا کرم ہے جی، آل نبی اولاد علی ہونے کی نسبت اور اسی نسبت مہمان ہیں۔ سر سب سے پہلا میرا جو کوسچن ہے، اس وقت پاکستان مسلم لیگ بہت ساری مسائل کا شکار ہیں، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ میاں صاحب جو کہ جو لیڈر ہیں، جو فاؤنڈر ہیں، وہ بیمار ہیں، پہلے تو ان کی صحت یابی کے لیے کچھ آپ بتا دیں۔ جی ان شاء اللہ تعالیٰ قائد محترم جلد صحت یاب ہو کے، بڑے سیریس بیمار ہیں تو اللہ تعالیٰ پانچ دن پاک کے صدقے انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے اور انشاءاللہ جلد وہ پاکستان وہ لوٹیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ سر احتساب کا عمل بہت تیزی سے، لیکن ہے مسلم لیگ نون فوکس، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسے مسائل کا فیس پاکستان مسلم لیگ بہتر کر رہی ہے؟ جی دیکھیں جی صاحب، لوگ جس طرح شاہد خاقان عباسی صاحب، مطلب انہوں نے پروڈکشن آرڈرز کے لیے بھی نہیں کہا، انہوں نے ضمانت کے لیے بھی نہیں اپلائی کیا، جو ہیں اب آگے بھی جو پائپ لائن میں جو ہیں، تو بہرحال ہم تیار ہیں۔ میں پچھلے دنوں ملک سے باہر تھا تو کسی نے تو مذاق کی بات ہوئی تو کہنے لگا آپ نے تو کچھ نہیں کیا، تو آپ ملک سے باہر، میں کہ جی آگے جو پکڑے جا رہے ہیں وہ انہوں نے کچھ کیا ہے، پکڑے جا رہے ہیں تو یہ کرائیٹیریا نہیں ہے، مطلب انتقام ہو رہا ہے اور انشاءاللہ تعالی مطلب جی یہ مشکل وقت ہے تو اب میں سمجھتا ہوں کہ اب سحر ہونے والی ہے، صبح ہونے والی ہے انشاءاللہ۔ 2020 جو ایئر ہے یہ تبدیلی کا سال ہے اور انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون دوبارہ اس ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالے گی۔ ابھی جو بل پاس ہوا اس میں پاکستان مسلم لیگ بھی شامل ہے، آپ کو کون سی ایسی مجبوری لاحق تھی جو آپ نے سائن کرنا پڑا یا ووٹ دینا پڑا؟ دیکھیں پارٹی کی قیادت کا جو میاں شہباز شریف صاحب کے ساتھ جو ڈیسائیڈ ہوا تو انہوں نے کیا ہے، بہرحال بل جو ہے وزیر اعظم مدد جی کے، وزیر اعظم اگر شہباز شریف صاحب ہوتے ہیں یا میاں نواز شریف صاحب ہوتے ہیں تو جو بھی چیف اس وقت کا ہوگا وہ ان کا ہی مرہون منت ہوگا نا جی، کہ جی کہ وزیر اعظم نے دینی ہے، جو پہلے اسی طرح ایکسٹینشن ہوتی آئیں وزیر اعظم دیتے آئے، اب یہ ہے کہ جی کہ وہ بلیک اینڈ وائٹ میں آ گیا، آئین کا وہ حصہ بن گیا ہے، تو میں نہیں سمجھتا کوئی ایسی بات ہے۔ بہرحال جس سے ہمارا پاکستان مضبوط ہو، ہمارے ادارے مضبوط ہوں، وہ ہم اس ہر ایکٹ کو سپورٹ کریں گے۔ پی ٹی آئی حکومت کے بہت بڑے بڑے نام آج کل خوبصورت سکینڈلوں میں ہیں۔ جی وہ حامد خان صاحب نے ایک کہا تھا، ان کی ایک ٹویٹ تھی کہ جی کہ پی ٹی آئی ایک پیج پہ ہے اور اس پیج کا نام ہے حریم شاہ۔ تھینک یو سو مچ، آپ نے بڑا خوبصورت آپ نے جو ہے نا سوالوں کا جواب دیا، انصر اکرم کو ٹائم دیا، نیوز ٹائم کو ٹائم دیا۔ آپ سلامت رہے، خوش رہے، ماشاء اللہ، اللہ آپ کو نظر بد سے بچائے۔